अगर आपके घर में ये 12 निशानियों में से कोई एक निशानी मौजूद है तो खुदारा इस घर को कभी मत बेचिएगा, कभी फरोख्त मत कीजिएगा, क्योंकि ऐसे घर में जितना ज्यादा देर तक आप रहेंगे इतना ज्यादा आपको दौलत मिलेगी, सुकून और बरकत मिलेगी। आपके घर में कभी घरेलू नाचाकियां नहीं होंगी, कभी लड़ाई झगड़े नहीं होंगे, आपकी दुआएं ऐसे कबूल होंगी जैसे मोजज़े होते हैं, आपकी जिंदगी बढ़ती हुई चली जाएगी। ये वो खास निशानियां हैं जिस घर में ये मौजूद होती हैं, वो उस घर को आम नहीं बल्कि किस्मत बदलने वाला घर बना देती हैं। अगर आपने अपना घर बेचने का इरादा किया हुआ है तो सिर्फ आज के दिन ये वीडियो देख लें। उसके बाद अगर आपके घर में ये निशानियां मौजूद होंगी तो आप किसी सूरत भी अपना वो मकान नहीं बेचेंगे। अक्सर लोग समझते हैं कि घर सिर्फ ईंटों और सीमेंट का नाम है, लेकिन हकीकत में ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। ये खामोश दुआएं होती हैं जो सिर्फ इन 12 निशानियों वाले मकान में जो लोग रहते हैं, ये उनको अगर आज इल्म हो जाए तो वो अपने इस घर को चूम चूम कर रखेंगे, कभी भी इसको नहीं फरोख्त करेंगे। ऐसे घर में रहने वाले लोगों की किस्मत भी चमक उठती है। आज मैं आपको वो 12 निशानियां बताने वाला हूं जो आपने पहले कहीं नहीं सुनी होंगी और ना सिर्फ किसी आम किताब में मिलेंगी। ये वो राज हैं जो पुराने बुजुर्गों के मुशाहिदे और रूहानी असूलों का निचोड़ है। अगर आपके घर में इनमें से 3 निशानियां भी मौजूद हैं तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आप आम घर में नहीं बल्कि रूहानी किले में रहते हैं। इसमें से पहली निशानी यह है कि अगर आपके घर के किसी कोने में या आपके घर के बाहर या किसी ऐसे रोशनदान में अगर चिड़ियों, कबूतर, अबाबील या किसी फाख्ता ने या किसी और परिंदे ने घोंसला बना रखा है तो ये इत्तेफाक नहीं। साइंस कहती है कि परिंदे इंसानों से ज्यादा हसास होते हैं। वो ऐसी जगह को पहचान लेते हैं जहां सुकून और मस्बत तवानाई होती है। जिस घर में परिंदे अपना घोंसला बना लेते हैं वो घर नेगेटिव एनर्जी यानी जादू, जिन्नात और बुरे असरात से पाक होता है। और बुजुर्ग फरमाते हैं जहां परिंदे बसेरा करते हैं वहां अल्लाह की रहमत और बरकत जरूर आती है। आप खुद सोचें, जिस घर में सुबह के टाइम परिंदे आकर पानी पीते हैं या दाना खाते हैं, क्या उस घर में कभी रिज़्क खत्म हो सकता है? तो ये वो पहली निशानी है। जिस घर में परिंदे अपना घोंसला बना लेते हैं उस घर में कभी भी नेगेटिव एनर्जी नहीं आती और अल्लाह की रहमत हर वक्त उस घर पर बरसती रहती है। और अगर आपके घर में भी परिंदों ने घोंसला बनाया हुआ है तो जरा तसव्वुर करें, क्या आपके घर में कभी रिज़्क की फाके हुए हैं? क्या आपके घर में कभी रिज़्क की तंगी हुई है? आप 3 टाइम का खाना खाकर रात को सुकून से सोते हैं। ये अल्लाह की तरफ से दी हुई आपको एक नेमत है और ऐसा मकान किस्मत वालों को मिलता है। दूसरी बड़ी निशानी यह है कि आपके घर के किचन में राशन वाफर मिकदार में देर तक चलता है, यानी कम नहीं पड़ता। आप जो चीज भी लेकर आते हैं वो ज्यादा देर तक चलती है। तो ये एक महज इत्तफाक नहीं, ये गायबी बरकत है और ये रिज़्क में बरकत की सबसे बड़ी निशानी है। ऐसा घर जिसमें अगर आप 2 किलो आटा भी लेकर आते हैं और उसको आप 1 हफ्ते तक अगर चलाते हैं या 3 दिन से 4 दिन तक आप उसको चलाते हैं तो ये रिज़्क की तंगी नहीं, ये अल्लाह ताला की तरफ से गायबी बरकत है। और ऐसे घर में कभी भी तंग दस्ती नहीं होती, वहां रिज़्क खुद ब खुद बढ़ता रहता है। तीसरी बड़ी निशानी यह है कि आपके बच्चे घर के हर कोने में बिला खौफ खेलते हैं, अंधेरे से नहीं डरते, खुश रहते हैं, हर वक्त खेलते रहते हैं, उन्हें किसी किस्म का कोई भी खौफ नहीं होता। तो ये इस बात की इलामत है कि आपका घर मुकम्मल तौर पर महफूज और पाकीज़ा है। वहां पर कोई भी ऐसी नेगेटिव एनर्जी नहीं है जिसकी वजह से आपके बच्चे किसी खौफ में मुब्तला हो या किसी ऐसी चीज को देखकर डर जाएं और खौफ की वजह से खेलना बंद कर दें। चौथी बड़ी निशानी यह है कि आपके घर में मेहमान बार बार आते हों, यानी कि आपके घर में हर वक्त हफ्ते में 2 से 3 बार या 1 दिन छोड़कर मेहमान बार बार आते हों, लोग आपके घर आने के बहाने ढूंढते हों। तो ये इस बात की निशानी है कि आपके घर की फिजा पुरकशिश है। याद रखें, मेहमान जब आता है तो अपना रिज़्क साथ लेकर आता है और जिस घर में मेहमान नहीं आते वहां पर रिज़्क भी ज्यादा नहीं आता। इसलिए जब भी आपके घर में मेहमान आए उसे बिस्मिल्लाह पढ़कर गले लगाएं। कभी भी उसको देखकर या उससे मुंह ना चढ़ाएं, ना ही उसको नजरअंदाज करें, क्योंकि जब भी मेहमान किसी के घर में आता है वो अपना नसीब, अपना रिज़्क साथ लेकर आता है। हमारे माशरे में अब क्या होता है कि जब मेहमान घर में आता है तो हमारे घर की कुछ औरतें और मर्द हजरात उन्हें देखकर मुंह चढ़ाते हैं और दिल में कहते हैं ये क्या रोज हमारे घर आ जाते हैं। इस तरह कभी भी मत किया करें। मेहमान जब भी आए उसको अल्लाह की रहमत समझकर उसके साथ अच्छे तरीके से बर्ताव करें। मेहमान जब भी आता है अपना रिज़्क साथ लेकर आता है और जाते वक्त मुसीबतें साथ ले जाता है। इसलिए मेहमान जब भी आए उसके लिए आपके घर में जो चीज़ मौजूद है आप उसके सामने रखें और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें कि अल्लाह पाक ने आपके घर में
मेहमान भेजा। पांचवी बड़ी निशानी यह है कि जब आप सारा दिन काम करके शाम को घर आते हैं और जैसे ही घर आते हैं कपड़े बदलते हैं, मुंह हाथ धोते हैं और बैठ जाते हैं और आप महसूस करते हैं कि आपकी थकन खत्म हो गई है। अगर आप किसी बीमारी में मुब्तला थे, आपके सर में दर्द था, टांगों में दर्द था, जिस्म में दर्द था, कोई ऐसा मसला था जो आपको घर से बाहर मौजूद था, जैसे ही आप घर में घुसे, आपने कपड़े बदले, मुंह हाथ धोया, उसके बाद आप बैठ गए तो आपको ऐसा महसूस हो जैसे आप अपने आप को ऐसा पुरसुकून महसूस कर रहे हैं और जिस बीमारी में आप मुब्तला थे वो कम हो गई है, तो समझ जाएं ये घर खुद एक शिफा देने वाली जगह है। ऐसा घर बहुत किस्मत वाला होता है जहां पर आकर सुकून मिलता है। छठी बड़ी निशानी यह है कि सबसे ज्यादा पुरसुकून नींद आए। जिस घर में आपको सबसे ज्यादा पुरसुकून नींद आएगी वो घर आपके लिए बेहतरीन घर होगा और ये इस बात की अलामत है कि आपके घर पे हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की रहमत बरस रही है, तो आपका घर पुरसुकून है और आप रात और दिन में जब भी आराम करते हैं तो आपको सुकून महसूस होता है। सातवीं बड़ी निशानी यह है कि अगर बगैर परफ्यूम के आपके घर में हल्की सी खुशबू महसूस हो, यानी कि आपने घर में ना कोई अगरबत्ती लगाई है, ना ही कोई सेंट लगाया है, ना ही कोई रूम स्प्रे या इस तरह की कोई खुशबू छिड़की है और उसके बावजूद भी आपके घर में हल्की सी खुशबू महसूस हो, तो ये आम बात नहीं, ये रूहानी पाकीज़गी की निशानी है। आठवीं बड़ी निशानी यह है कि जब आप मकान खरीदते हैं, कोई खाली प्लाट देख लें या कोई बना हुआ मकान देख लें, आपने देखा होगा कि कुछ मकान मरब्बे में बने होते हैं और कुछ मकान में दाएं जानिब या बाएं जानिब एंड में या शुरू में चूक मौजूद होती है, यानी कि मकान टेढ़ा बना होता है और एक तरफ कॉर्नर होता है जिसे हम चूक कहते हैं। इस तरह का मकान भी बहुत सारे लोगों को बहुत खुशियां देता है। ये ऐसी जगह होती है कि अगर किसी को रास आ जाए तो उसकी नस्लें तक इस मकान में राज करती हैं। अगर किसी को ये मकान इस तरह की जगह रास आ जाए तो उसकी नस्लें अगर वीरान थी तो वह आबाद हो जाती हैं। इसलिए अगर आपका घर चूक वाला है या चूक वाला आपका मकान है और इस मकान में किसी कोने से कोई जगह कम है या ज्यादा है और वो कॉर्नर मकान है और उसका फ्रंट ज्यादा है और जो पीछे वाला हिस्सा है जहां पे मकान आपका खत्म हो रहा है वो एक साइड ज्यादा है और एक साइड कम है और मतलब चूक वाला मकान है और काफी देर से आप उस मकान में रह रहे हैं, तो खुद तसव्वुर कीजिए कि उस मकान में जब आप नहीं रहते थे तो आपके पास क्या था और अब जब आप उस मकान में रह रहे हैं तो अब आपके पास क्या है। अल्लाह तबारक व तआला ऐसी जगहें हर किसी को नसीब नहीं करता। आपके घर में रोशनदान है, वहां पर परिंदों ने घोंसला बनाया हुआ है, तो आप खुशकिस्मत हैं क्योंकि आपके घर में बैठकर अल्लाह तबारक व तआला उनको रिज़्क दे रहा है। उनकी वजह से ही क्या पता आपके घर का रिज़्क भी वसी हो रहा हो। और अगर आपका मकान चूक वाला है और ये सारी निशानियां जो मैंने आपको बताई हैं, ये सारी निशानियां आपके घर में मौजूद हैं, तो किसी सूरत भी अपना मकान मत बेचें, किसी सूरत भी इस तरह की जगह मत छोड़ें। दोस्तों, अब फैसला आपने खुद करना है, क्या वाकई आप ऐसा घर छोड़ना चाहते हैं? क्या आपको सुकून, बरकत और कामयाबी नहीं चाहिए? और अगर आपको ये सारी चीजें आपके घर में रहकर मिल रही हैं तो किसी सूरत भी इस तरह का मकान मत फरोख्त करें। आपके घर में अगर ये निशानियां मौजूद हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह की नेमत की बेकदरी मत करें। वीडियो को अपने दोस्तों तक, अजीजोकारों तक, रिश्तेदारों तक लाजमी शेयर करें ताकि अगर उनके घर में भी ये तमाम निशानियां मौजूद हैं तो वो भी अपना मकान किसी सूरत ना बेचें। किसी को ऐसी मालूमात देना भी सदका जारिया है। आप भी मेरे साथ इस नेक काम में शामिल होकर अपना हिस्सा जरूर डालें। अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम नेक जायज हाजतें पूरी फरमाए। जिन जिन बहन भाइयों ने मैसेज कर करके दुआओं के लिए कहा, उन सब के लिए आज के दिन खसूसी दुआ की जा रही है। मेरे साथ इस दुआ में शामिल होकर आमीन जरूर बोलें। अल्लाह करीम हम सब पर रहम फरमाए। अल्लाह, ये महीना इनामात लेने का महीना है। अल्लाह, हमें आज नहीं नवाजेगा तो फिर कब नवाजेगा? अल्लाह, रमजान मुबारक गुजरा है, उसमें जितनी भी कोताहियां हुई, जितनी भी नाफरमानियां हुई, अल्लाह वो तमाम गुनाह जिसे तूने मना फरमाया था हमने फिर भी वो किए। अल्लाह, हम सब तुझसे हाथ जोड़कर माफी मांगते हैं। अल्लाह माफ कर दे, अल्लाह माफ कर दे। अल्लाह, हम सब तेरे सामने हाथ उठाए इस आस और उम्मीद से हाजिर हैं कि तू हमारा रब है। अगर तू हमें नहीं देगा तो फिर कौन देगा? अल्लाह, हमें पता है कि तू हमें बख्शने वाला है। अल्लाह, हमें पता है कि तू हमें माफ करने वाला है। अल्लाह, तू खुद कहता है कि मेरे सामने एक दफा आकर तो देख, मुझसे मांग कर तो देख, मेरे सामने इल्तिजा करके तो देख, मैं तेरी इल्तिजा को सुनूंगा, मैं तेरे गुनाहों को माफ करूंगा। अल्लाह, मैंने तो ये भी सुना है कि अगर इंसान गुनाह करता है उसके बाद माफी मांगता है, उसके बाद फिर गुनाह करता है, फिर माफी मांगता है और इंसान के दिल में शैतान की तरफ से ये वसवसा आता है कि तुमने पहले गुनाह किया था, फिर माफी मांगी थी, फिर वही गुनाह किया था, फिर वही माफी मांगी
مانگی تھی تو اب تمہاری دعا قبول نہیں ہوگی، لیکن میرے پیارے اللہ، تیرے پیارے آقا تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو ہمیں یہ بھی فرمایا ہے کہ یہ کس نے کہہ دیا کہ دعا قبول نہیں ہوتی؟ دعا کا معاملہ تو اللہ اور اس کے بندے کا معاملہ ہے۔ تو اللہ جب بھی ہم گناہ کے بعد تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں، اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو کتنا غفور ہے، کتنا رحیم ہے۔ اے اللہ اگر تو معاف نہیں کرے گا تو پھر کون کرے گا؟ اللہ مجھے یقین ہے جو میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بھی فرمایا، اے اللہ پاک تیرے حکم سے فرمایا، اے اللہ جو بھی فرمایا ہم اس پر آج بھی لبیک کہتے ہیں۔ اے اللہ پاک ہمیں یقین ہے کہ ہمارے آقا نے فرمایا کہ جو بھی انسان گناہ کرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرتا ہے، جتنی بار بھی توبہ کرتا ہے اللہ قبول فرماتا ہے۔ تو اللہ آج یہ شوال کا بابرکت مہینہ انعامات لینے کا مہینہ ہے، اے اللہ سب سے پہلے ہمارے گناہ معاف کر دے، اے اللہ سب سے پہلے ہماری حاجتوں پر آج کل کا حکم فرما دے، اے اللہ اس کے بعد ہمیں وہ تمام نعمتیں عطا کر دے جس کے ہم رمضان المبارک میں ہاتھ اٹھا اٹھا کر فریاد کر رہے تھے۔ اللہ تجھے پیارے آقا کا واسطہ اللہ آج خالی ہاتھ نہ لوٹانا، اگر اللہ تو نے آج خالی ہاتھ لوٹا دیا تو پھر ہم کس کے در پر جائیں گے؟ اللہ تیرے سوا تو کوئی ہمارا رب نہیں، اے اللہ تیرے ہی قبضے میں ہماری جان ہے، اے اللہ تیرے سوا تو ہمارا کوئی رب نہیں، اے اللہ تیرے ہی سامنے ہم نے جھکنا ہے، تیری ہی عبادت کرنی ہے، تیرے لیے ہی روزے رکھے تھے، تیرے لیے ہی تراویح ادا کی تھی، تیرے لیے قرآن پاک کی تلاوت کی تھی، تیرے لیے ہی ذکر اذکار کیا تھا۔ اللہ تجھے ہی منا رہے ہیں، اللہ ہم مانتے ہیں ہم بہت کمزور ہیں، اللہ ہم مانتے ہیں ہم بہت گناہ گار ہیں، اللہ ہم مانتے ہیں ہم وہ نافرمان لوگ ہیں جو بار بار تجھ سے دعا مانگ کے تجھے منا کر جاتے ہیں اور کچھ دیر کے بعد پھر وہی گناہ کرتے ہیں جس سے تو پہلے ناراض ہوا تھا۔ اللہ ہم خطا کار ہیں، ہم گناہ گار ہیں، لیکن اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ، اپنی رحمت کو دیکھ۔ اللہ آج ہمیں یقین ہے کہ تیری رحمت بہت بڑی ہے، تو ہمیں معاف کرے گا۔ اللہ اس شوال کے بابرکت مہینے میں تو ہمیں معاف کرے گا، اللہ ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ تو لازمی معاف کرے گا۔ اللہ تجھے قرآن پاک کا واسطہ، اس میں لکھے ہوئے ایک ایک حروف کا واسطہ، اللہ یہ شوال کا بابرکت مہینہ ہمارے لیے رحمتوں، برکتوں اور قسمت والا مہینہ بنا دے۔ اے اللہ اس مہینے میں ہماری تمام ٹوٹی ہوئی تمام مرادوں کو پورا کر دے۔ اے اللہ پیارے حبیب کا واسطہ، اے اللہ ادھر دیکھ میری طرف، اگر تو نہیں دیکھے گا تو پھر کون دیکھے گا؟ اللہ میں تجھ سے نہیں مانگوں گا تو پھر کون مانگوں گا؟ اللہ ادھر دیکھ اس دعا میں تیرے کتنی بندیاں کہاں کہاں سے شامل ہیں۔ اے اللہ کوئی بیماری میں مبتلا ہے، کوئی بے روزگاری میں مبتلا ہے، کسی کے گھر میں گھریلو ناچاکیاں ہیں، کوئی رزق کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہے، اے اللہ کسی کے بچے نافرمان ہیں، کوئی اپنے شوہر کے حالات کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی اپنے ماں باپ کی بیماری کی وجہ سے پریشان ہے، اے اللہ کسی کو ایسی حاجت ہے جو کسی کو بتا بھی نہیں سکتی۔ اے اللہ پاک تیری یہ نیک بندیاں، اے اللہ تیری یہ نیک بندیاں تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر روزانہ تجھ سے فریاد کرتی ہیں۔ اے اللہ اس دعا میں کتنے میرے ایسے بھائی شامل ہیں، اے اللہ پتہ نہیں اس ویڈیو کو تیری امت مسلمہ کہاں کہاں سے دیکھتی ہے، اے اللہ انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال، مسقط، عمان، جاپان، اٹلی، پاکستان، ایران، فلسطین، عراق، شام، غزہ، فلسطین اور پتہ نہیں تیری امت مسلمہ دنیا کے کس کس کونے سے اس دعا میں ابھی شامل ہے۔ اے اللہ ان سب کے اٹھائے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے، اے اللہ ان سب کے ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے، اے اللہ یہ دیکھ ان سب کے چہروں پر اداسی، اے اللہ ان کی اداسیوں کو خوشیوں میں بدل دے، اے اللہ ان کی آنکھوں سے نکلتے ہوئے آنسوں کو خوشیوں میں بدل دے، اے اللہ ان کی ساری پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اے اللہ ابھی جو جو جہاں جہاں سے اس دعا کو سن رہا ہے، اے اللہ جس نے بھی اس دعا میں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، اے اللہ آج کے دن اس دعا کو قبول فرما لے، ان سب کے اٹھائے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے۔ اے اللہ آج جس خوشخبری کا انتظار ہے، اے اللہ یہ عید کے دنوں میں اسے وہ تمام خوشخبریاں عطا فرما دے۔ اے اللہ پاک یہ شوال کا بابرکت مہینہ ہم سب کے لیے عافیت اور صحت والا مہینہ بنا دے۔ اللہ کسی کو آج خالی ہاتھ نہ لوٹانا، اے اللہ سارے بند دروازوں کو کھول دے، اے اللہ تمام بند دروازوں کو کھول دے۔ اے اللہ آج کی یہ دعا ہمارے لیے قبولیت کا راستہ بن جائے۔ اے اللہ آج یہ تیرے گناہ گار بندے تیرے سامنے فریاد کر رہے ہیں، اے اللہ ہمارے دل تھک گئے ہیں، ہمارے قدم رک گئے ہیں، اللہ ہمارے راستے بند ہو گئے ہیں، لیکن تیری رحمت کے راستے کبھی بھی بند نہیں ہوتے، تیری رحمت کے دروازے کبھی بھی بند نہیں ہوتے، تیری رحمت ہر وقت تمام امت مسلمہ پر برستی رہتی ہے۔ اے اللہ آج ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما دے۔ اے اللہ پاک تیری نعمتوں کی بھیک لینے کے لیے تیری بارگاہ میں حاضر ہے۔ اے اللہ انعامات کا مہینہ شروع ہو گیا ہے، اے اللہ آج ہم سب کو نواز دے، ہماری تکلیفوں کو آسانیوں میں بدل دے، ہماری بے چینیوں کو سکون میں بدل دے، ہمارے رونے کو مسکراہٹ میں بدل دے، ہمارے خوف کو امن میں
بدل دے، اے اللہ رزق کے تمام بند دروازوں کو کھول دے، لکھی ہوئی تقدیریں، کمایا ہوا رزق اے اللہ پاک اس سب میں برکتیں ڈال دے، اے اللہ گھروں میں خوشیاں نازل فرما دے، دلوں میں محبت ڈال دے، جو رشتے ٹوٹے ہوئے ہیں انہیں جوڑ دے، جو اداس ہیں انہیں دوبارہ سے آباد کر دے، اے اللہ جن کے گھروں میں گھریلو ناچاکیاں ہیں اے اللہ ان کی تمام گھریلو ناچاکیوں کو ختم کر دے، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا کر دے، اے اللہ ان کے لیے یہ مہینہ بہترین روزگار والا مہینہ بنا دے، اے اللہ جو قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کی تمام مشکلات آسان کر دے، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما دے، اے اللہ ہماری بہنوں کے لیے بہترین رشتے لکھ دے، جو بہنیں ابھی رشتوں کے انتظار میں ہیں، جو بیٹیاں ابھی رشتوں کے انتظار میں ہیں اے اللہ پاک ان کے لیے بہترین رشتے لکھ دے، جو بھائی کامیابیوں کے لیے تڑپ رہے ہیں اے اللہ اتنا تعلیم یافتہ ہونے کے بعد بھی بےروزگار ہیں اے اللہ ان تمام بھائیوں کو کامیابیاں عطا فرما دے، بہترین روزگار عطا فرما دے، اے اللہ ہمارے بچوں کے لیے ہدایت لکھ دے، ہماری زندگی کے ہر موڑ پر اپنی رحمت کو ساتھ رکھ اے اللہ پاک ہم پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما دے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے دلوں کو نرم کر دے، اللہ پاک رمضان المبارک کے بعد یہ شوال کا مہینہ بھی ہمیں نماز پڑھنے والا مہینہ بنا دے، اے اللہ ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے، اے اللہ اس دعا میں جو جہاں سے شامل ہے اے اللہ جس نے بھی اس دعا میں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اللہ اگر وہ نماز نہیں پڑھتا اسے 5 وقت کا نمازی بنا دے، اے اللہ اسے شوال کا مہینہ 5 وقت کا نمازی بنا دے، قرآن پاک کا ذکر اذکار کرنے والا بنا دے، اے اللہ ہر وقت تیرے ذکر میں مشغول رہنے والا بنا دے، اے اللہ جو ہم نے مرادیں اس مہینے میں رمضان المبارک جو گزرا ہے اس مہینے میں ہم نے جو بھی مرادیں کی، جو بھی تمنایں کی، جو بھی دعائیں اٹھا کر تیرے سامنے فریاد کی اے اللہ پاک اس شوال کے بابرکت مہینے میں اس انعامات لینے والے مہینے میں اللہ پاک ہمیں وہ تمام چیزیں عطا فرما دے، اے اللہ ہماری دنیا اور آخرت دونوں میں ہمیں کامیابیاں عطا فرما دے، یا رب العالمین پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما دے، جہاں پر بھی امت مسلمہ مشکل میں ہے اے اللہ جہاں بھی مسلمان تکلیف میں ہے اے اللہ ان کی غائبانہ مدد فرما دے، اے اللہ ان کی پکار سن لے، اے اللہ آج جو اس دعا میں شامل ہے اس کی پکار سن لے، اس کی دعا قبول فرما لے، اس کے دل کے تمام زخموں کو بھر دے، اس پر اپنی خاص رحمت کے دروازے کھول دے، اے اللہ جہاں سے بھی جس نے بھی میسج کر کے جس بھی دعا کے لیے کہا، جس بھی نام سے کہا اے اللہ جس بھی حاجات کے بارے میں بتایا، جس بھی پریشانی کے بارے میں بتایا اے اللہ وہ جہاں سے بھی روزانہ تیری امت مسلمہ اس وظیفہ ریل چینل پر دعا کے نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنے میسج کرتی ہے اے اللہ اپنی فریاد بتاتی ہے، اپنی مشکلات بتاتی ہے، اپنی اس فلاں حاجت کے لیے دعا کے لیے کہتی ہے اے اللہ تو اس کا نام بھی جانتا ہے، تو اس کا کام بھی جانتا ہے، تو اس کے معاملات بھی جانتا ہے، تو اس کی مشکلات کو بھی جانتا ہے، وہ جس وجہ سے دعا کروانا چاہتا ہے تو اس کے اس مسئلے کو بھی جانتا ہے اے اللہ تو اس کے گھر کا ایڈریس بھی جانتا ہے، تو اس کا شہر بھی جانتا ہے، تو اس کے ملک کو بھی جانتا ہے اے اللہ پاک آج اس پر اپنی رحمت کی بارش کر دے، اس کے تمام معاملات کو حل کر دے اے اللہ اگر وہ بیمار ہے تو اس کو شفائے کلی نصیب فرما دے اے اللہ اگر وہ کسی مشکلات کا شکار ہے اس کی مشکلات کو حل فرما دے اے اللہ اگر وہ کسی پریشانی کا شکار ہے اس کی پریشانی کو خوشیوں میں بدل دے اے اللہ اگر وہ بے روزگار ہے تو اس کو اس شوال کے بابرکت مہینے میں روزگار عطا کر دے اللہ اگر تو نہیں دے گا تو پھر ان سب کو کون دے گا اللہ اگر تو نہیں سنے گا تو پھر کون سنے گا اے اللہ تیرے اس رمضان المبارک کے گزرے ہوئے مہینے میں تیرے جتنے بندے بندیوں نے خانہ کعبہ کا طواف کیا تجھے اس خانہ کعبہ کے طواف کا واسطہ اے اللہ ہم سب کو بھی حج اور عمرے کی سعادتیں عطا فرما دے اے اللہ مجھے میرے والدین سمیت تمام عزیز و کار اور جو اس دعا میں جہاں سے شامل ہے اے اللہ ان سب کے ساتھ حج اور عمرے کی سعادتیں عطا فرما دے اے اللہ اگر تو نہیں دے گا سعادتیں تو پھر کون دے گا اللہ تیرا حکم نہیں ہوگا تو پھر ہم تیرے گھر کیسے آئیں گے اللہ ہم سب کو بھی خانہ کعبہ شریف دکھا دے مدینہ شریف دکھا دے وہاں پر آ کر آب زمزم پینا نصیب فرما دے جنت البقیع میں 2 رکعت نوافل پڑھنے والا بنا دے اے اللہ روضہ رسول کو دیکھ کے درود پاک پڑھنے والا بنا دے اللہ تو نہیں معاف کرے گا تو پھر کون کرے گا اللہ ہم مانتے ہیں ہمارے بڑے گناہ ہیں اللہ ہم مانتے ہیں ہمارے بڑے گناہ ہیں جو ہماری دعاؤں کو قبول نہیں ہونے دے رہے اللہ ادھر سے ہم دعا مانگ کر تجھے راضی کرتے ہیں ادھر سے شیطان کے وسوسوں میں آ کر پھر دوبارہ گناہ کرتے ہیں اللہ ہم مانتے ہیں ہم بڑے گناہ گار ہیں ہم پتہ نہیں کس منہ سے روزانہ تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر تجھ سے دعا مانگنے آ جاتے ہیں اللہ ہم تیرے گناہ گار بندے ضرور ہیں لیکن امتیں تو تیری محمدی کے ہیں اللہ تیرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہی غلام ہیں اے اللہ تیرے قبضے میں ہماری جان ہے ہم نے روزانہ انہی کے اوپر درود پاک پڑھنا ہے اللہ ہم نے روزانہ تیرے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق نماز ادا کرنی ہے وہی قرآن پاک پڑھنا ہے جو تو نے ہمارے لیے نازل فرمایا اللہ
تجھے اس قرآن پاک کا واسطہ، ان 5 نمازوں کا واسطہ، خصوصاً نماز تہجد کا واسطہ اللہ آج ہماری دعائیں قبول فرما لے۔ اے اللہ آج اس دعا میں جو جہاں سے شامل ہے، اے اللہ اس کے گھر کو نور سے بھر دے، اس کی زندگیوں کو نور سے بھر دے، اس کی زندگیوں کو خوشخبریوں سے بھر دے۔ اے اللہ اس دعا میں جو جہاں سے شامل ہے، اے اللہ جب یہ دعا ختم ہو تو اس کو خوشخبری کی خبر سنا دے۔ اے اللہ اس کی حاجتوں پر کن کا حکم فرما دے۔ اے اللہ آج اپنے انعامات دینے والے فرشتوں کو ہمارے گھروں میں بھیج دے۔ اے اللہ ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما دے۔ اللہ رمضان المبارک گزر گیا ہے، بخشش رحمت مغفرت والا مہینہ نکل گیا ہے۔ اے اللہ پتہ نہیں اس مہینے میں ہم نے انعامات حاصل کیے یا نہیں، اللہ ہم تجھے راضی کر سکے یا نہیں۔ اللہ پیارے حبیب کا واسطہ، یہ شوال کا مہینہ انعامات لینے والا مہینہ ہے، اے اللہ اس میں بخش دے۔ اے اللہ ہمارے اس چینل کو ہزاروں رحمتیں برکتیں نازل فرما۔ اے اللہ اس چینل پر چلنے والی ہر دعا تمام امت مسلمہ کے حق میں قبول فرما دے۔ اے اللہ اس پیچھے رمضان المبارک میں ہم نے جتنی بھی دعائیں کی، اے اللہ پاک افطاری میں سحری میں جتنی بھی دعائیں کی، جہاں سے تیری جس بھی بندی نے دعا کے لیے کہا، اے اللہ جس کے لیے بھی میں نے دعا کی، اے اللہ تجھے اس شوال کے بابرکت مہینے کے آغاز کا واسطہ، اے اللہ پاک اس کی دعائیں قبول فرما لے۔ اے اللہ اس رمضان المبارک کی برکتیں ہمیں اس شوال کے مہینے میں بھی دکھا دے۔ اے اللہ جتنے بھی گناہ کیے اللہ معاف کر دے۔ اللہ تو نہیں معاف کرے گا تو پھر ہم کوئی نہیں بخشے جائیں گے۔ اللہ تو معاف نہیں کرے گا تو پھر ہمارا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ اللہ تو معاف نہیں کرے گا تو ہم جہنم میں ڈال دیے جائیں گے۔ اللہ تو معاف نہیں کرے گا تو پھر ہم تیرے گھر بھی نہیں آ سکیں گے۔ اللہ تو معاف نہیں کرے گا تو ہماری دعائیں کیسے قبول ہوں گی؟ اللہ آج دعا قبول فرما لے۔ اللہ آج دعا قبول فرما لے۔ اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما دے۔ اللہ رمضان المبارک بہت یاد آتا ہے، کیا برکتیں تھی، کیسے ہم افطاریاں کرتے تھے، کیسے روزے رکھتے تھے، کیسے سحری کرتے تھے، کیسے تہجد کی نماز پڑھتے تھے، کیسا وہ شوق تھا، ذوق تھا، جذبہ تھا۔ اے اللہ یہ عید کے دن تو خوشیاں کے دن ہے، یہ عید کے دن تو انعامات لینے کے دن ہیں، لیکن ہمیں رمضان المبارک بہت یاد آتا ہے۔ برکت و رحمت والا مہینہ تھا۔ یہ شوال کا مہینہ بھی ہمارے لیے ویسے ہی مہینہ بنا دے۔ اے اللہ یہ شوال کا مہینہ بھی ہمارے لیے ویسے رحمت اور برکتوں والا مہینہ بنا دے۔ اللہ تجھے پیارے آقا کا واسطہ ہم سب کی دعائیں قبول فرما لے۔ اللہ ہم تجھے پیارے آقا کا واسطہ ہم سب کی دعائیں قبول اور منظور فرما لے۔ اللہ تجھے پیارے آقا کا واسطہ ہم سب کی دعائیں قبول فرما لے۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ حق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔